نماز عید کے متعلق بھی وہی مسائل ہیں جو نماز جمعہ کے متعلق ہیں، امت اسلامیہ میں واجب ہے نماز عید جیسے نماز جمعہ واجب ہے، لیکن امامیہ میں وہ موضوع جو پہلے جمعہ کے متعلق عرض کیا ہے، روایات کے اندر موجود بعض الفاظ کے سمجھنے میں شبہات کی وجہ سے یہ فتویٰ بن گیا ہے کہ عصر غیبت امام میں، امام معصوم کی غیبت کے زمانے میں نماز جمعہ واجب نہیں ہے، اور واجب عینی نہیں ہے، واجب تعینی نہیں ہے، واجب تخیری ہے، اور نماز عید مستحب ہے چونکہ امام غائب ہیں، کہ اس کے بارے میں پہلے وضاحت کی ہے، دونوں کا حکم ایک ہی ہے، جو نماز جمعہ کا حکم ہے وہی نماز عید کا ہے، کہ اصل میں یہ تمام فقہا کا اتفاقی و اجماعی فتویٰ ہے کہ اگر امام معصوم موجود ہوں تو نماز عید واجب ہے، واجب کی نیت سے پڑھنی ہے، اس کی کیفیت بھی ذکر کی گئی ہے، اور اگر امام معصوم موجود نہیں ہیں تو وہ مستحب ہے، کہ اس بارے میں پہلے کافی وضاحت کر دی ہے آپ کی خدمت میں کہ قرآن کریم میں نماز جمعہ کی طرح نماز عید کے وجوب کا بھی حکم ہے، اور اسی طرح روایات میں صراحت ہے، اور سیرت خصوصاً آئمہ اطہار کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس پر قائم ہے کہ واجب کی نیت سے ہی اس کو ادا کیا جاتا تھا، مومنین جن مجتہدین کے مقلد ہیں ظاہر انہی کے فتاوی پر عمل کریں گے، اور انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی اگر خطا ہو رہی ہے تو خدا رہنمائی کرے، ہدایت کرے ہم سب کی انشاءاللہ۔ بہت ہی اہم دن ہے، اللہ تعالی نے عید کا مقرر فرمایا ہے، دو عیدیں رسماً شرعاً اللہ تعالی نے مقرر کی ہیں، ایک عید فطر ہے اور ایک عید قربان جس کو ہم کہتے ہیں عید اضحیٰ ہے، اس کے دیگر اعمال کے ساتھ ایک عمل اس کے اندر قربانی ہے، اور عید کے خطبہ میں بھی ضروری ہے کہ اس کے بارے میں زیادہ وضاحت کی جائے، قربانی